बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बअद फ़अऊज़ु बिल्लाहि स्समीइल अलीम मिनश शैतानिर रजीम मिन हमज़िहि व नफ़्ख़िहि व नफ़्सी वत्तबअू मा तत्लु शयातीनु अला मुल्कि सुलैमान वमा कफ़र सुलैमान वलाकिन्नश शयातीन वलाकिन्न शयातीन कफ़रू युअल्लिमून अन्नास अस्सिहर। जादू के हवाले से हमारा सिलसिला चल रहा है। जादू एक वाज़े कुफरी अमल है कि कुरान पाक ने जिसको कुफर करार दिया है। इसी तरह प्यारे पैगम्बर अलैहिस्सलाम ने फरमाया इज्तनिबुस सबअल मुबिक़ात के 7 हलाक कर देने वाली चीज़ों से बचो। उनमें भी अस्सिहर को बयान किया कि जादू कि ये हलाक कर देने वाली चीज़ है कि जो इंसान के नेकियों को उसकी अच्छाइयों को ख़त्म कर देती है। आज हमारे मुआशरे में एक बात मशहूर है कि जादू या काला इल्म, इसका इलाज सिर्फ काले इल्म से ही हो सकता है, इसका तौर सिर्फ काले इल्म से हो सकता है। जिस वजह से बड़े बड़े मुसलमान कहलवाने वाले लोग भी अगर उनके बेटे या बेटी का मसला बन जाए, जादू हो गया, काला इल्म का कोई वार हो गया है, तो उनके जहन में ये बनाया है कि काले इल्म का तौर काले इल्म से है, जो कि गलत है, क्योंकि जादू कुफरिया अमल है। काला इल्म हो ये भी कुफ्र व शिरक में आता है। तो ये कैसे हो सकता है कि शरीयत एक कुफरिया काम की इजाज़त दे? कभी मुमकिन नहीं है। अल्लाह रब्बुल आलमीन ने वाज़े तौर पर फरमाया कि सुलेमान अलैहिस्सलाम ने कुफर नहीं किया, कि जो इन पर इल्ज़ाम लगाया गया कि उन्होंने बादशाह तो ये जादू के ज़ोर पर किया, क्या ये तो शैतान थे कि जिन्होंने कुफर किया, लोगों को जादू सिखाते थे। जादू को कुफर कहा, सिखाने को भी कुफर कहा। और वाज़े वजह है कि जादूगर वो कोई बहुत बड़ा घटिया और कुफरी अमल करते हैं तो उसके पास ये जिन्नात और शयातीन जमा होते हैं जो उसकी बात पूरी करते हैं ताकि ये कुफर पर कायम रहे। अल्लाह अकबर। तो इसलिए ये जहन में रखें कि जादू कुफरी अमल है और इसका इलाज जादू के ज़रिए करवाना भी कुफर है। बिल्कुल ऐसी शरीयत में इजाज़त नहीं है, बल्कि पैगम्बर अलैहिस्सलाम ने बहुत ज़्यादा हमें ऐसे वज़ाइफ बयान बताए हैं और कुरान पाक में भी अल्लाह ने ऐसे हल दिए हैं कि अगर हम उनको अपनाएं तो मसनून तरीके से हम जादू से, काले इल्म से और जादूगरों के वार से अपना आप ठीक कर सकते हैं, इलाज कर सकते हैं। तो आज मोहब्बत के जादू के हवाले से गुफ्तगू थी कि ये मोहब्बत का जादू किया जाता है। आम तौर पर ये एक औरत अपने शोहर पर करवाती है और आपने देखा होगा कि ये जितने आमिल हैं, बंगाली बाबे हैं, ये बहुत ज़्यादा इश्तिहार इस चीज़ के देते हैं कि जी हमसे अमल करवाएं, महबूब आपके कदमों के नीचे हैं, आपके कदमों पर आ जाएगा, जो चाहे उससे करवाएं। इस वजह से बहुत सी ख़वातीन ऐसे लोगों के पास जाती हैं कि शोहर जो है वो मेरा ही होकर रह जाए। तो किसी भी मकसद के लिए, चाहे वो मकसद ज़ाहरी तौर पर अच्छा हो या बुरा हो, जादू करना करवाना बाहर क्या गलत है। तो ये मोहब्बत का जादू करवाया जाता है, जिसका क्या असरात होते हैं कि अमूमन जिस मर्द पर औरत ये अमल करवाती है, वो मर्द जो अपने माँ बाप का बड़ा फरमाबरदार होता है, उसका बहन भाइयों के साथ बड़ा अच्छा रवैया और सलूक होता है, तो देखने को मिलता है कि शादी के बाद वो बदल जाता है। वो ऐसा बदलता है कि माँ बाप की एक बात भी नहीं सुनता, उनका सही हक, कोई जायज़ हक अदा नहीं करता, बहन भाइयों से कट जाता है, वो सिर्फ और सिर्फ अपनी बीवी का होकर रह जाता है। ठीक है, बीवी की शरीयत ने हुकूक रखे हैं, वो अदा करने चाहिए, लेकिन वालदैन के भी हुकूक हैं, बहन भाइयों के भी हुकूक हैं, वो भी तो अदा करने चाहिए। तो ये मोहब्बत का जादू का असर है कि आज बहुत सी खवातीन जो मेरे पास भी आती हैं ये मसला लेकर, बेटे की शादी की है तो वो अब हमसे कट गया, बात ही नहीं सुनता, हमारे पास नहीं आता, हमारा चेहरा नहीं देखता, वो सिर्फ अपने ससुराल का होकर रह गया, अपनी बीवी का होकर रह गया। तो ये उमूमन जादू के ज़रिए ये वार करवाया जाता है। अब इसका जो इलाज है वो 2 तरीके हैं इलाज के। असल इलाज तो होता है कि जिस पर जादू हुआ है वो अमल करे, वो ऐसा वजीफ़ा करे, ऐसा अमल करे कि उससे वो छुटकारा पाए, निजात पाए। लेकिन मोहब्बत के जादू में उमूमन ऐसा होता है कि जिस पर ये वार किया गया वो मानते ही नहीं कि मुझ पर कोई असर है, वो मानने के लिए तैयार ही नहीं है कि मुझ पर कोई
جادو کا وار ہے کہ یا میری بیوی نے مجھ پر یہ کیا ہے کہ میں ماں باپ سے کٹ گیا ہوں، بہن بھائیوں سے کٹ گیا ہوں، وہ نہیں مانتا۔ اگر اس کو عمل کا کہیں گے وہ تسلیم نہیں کرے گا، حالانکہ اگر وہ خود عمل کرے وہ سب سے بہتر ہے، اس کا فائدہ بھی سب سے زیادہ ہے۔ تو باہر کیف اگر وہ خود عمل کے لیے تیار نہیں ہے تو پھر ایسے شخص جس پر یہ وار ہو چکا ہے، محبت کا جادو ہو چکا ہے کہ وہ اپنے رشتہ داروں سے کٹ گیا، وہ اس کے ماں باپ یا بہن بھائیوں میں سے کوئی وہ وظیفہ کر کے وہ عمل کر سکتا ہے۔ ہاں اگر والدین کریں وہ سب سے اچھا ہے۔ سب سے پہلے تو یہ ہے کہ جادو کا جو سب سے آسان حل ہے، جس طرح پیچھے بھی بتایا گیا، سورۃ البقرہ اس کی آخری 2 آیتیں، اسی طرح جو آخری 2 صورتیں قرآن پاک کی، قل اعوذ برب الفلق اور قل اعوذ برب الناس، 3 بار یہ وظیفہ کرنا، آیت الکرسی، یہ ایک انسان کی حفاظت کے لیے بہت اہم چیز ہے۔ تو آخری چیز یہ ہے اس حوالے سے کہ ماں باپ کو چاہیے کہ اگر ان کے بیٹے پر یا بیٹی پر کوئی ایسا مسئلہ ہو چکا ہے تو وہ یہ دعا کریں جو اللہ رب العالمین نے قرآن میں بیان کی، ربنا حب لنا من ازواجنا وذریاتنا قرۃ اعین واجعلنا للمتقین اماما۔ یہ ایسے والدین کے لیے بھی بڑا شاندار وظیفہ ہے کہ وہ ان کی بیٹی کوئی نجائز مطالبہ کرتی ہے۔ نجائز مطالبے کا مطلب وہ کہتی ہے میری شادی فلاں جگہ کروائیں، والدین بھی سمجھتے ہیں، سب سمجھتے ہیں کہ وہاں اس کی شادی کروانا اچھا نہیں ہے، اچھا تاثر نہیں ہے، وہ جس کے ساتھ کہہ رہی ہے وہ آدمی ٹھیک نہیں ہے، اور ویسے بھی علاقے میں خاندان میں عزت خاک میں مل جائے گی۔ ایسی صورت میں وہ ایک ماں کو چاہیے کہ کثرت کے ساتھ اس وظیفے کا اہتمام کریں، اللہ کے فضل سے اس بیٹی کا دل اللہ بدل دیں گے، وہ بدل جائے گا۔ کرنا یہ عمل ہے کہ سارا عمل میں بتا دیتا ہوں کہ 7 دفعہ سورۃ الفاتحہ، 7 دفعہ سورۃ الفاتحہ پڑھی جائے، اس کے بعد 1 بار سورۃ البقرہ کی آخری 2 آیتیں، اس کے بعد سورۃ الفلق اور سورۃ الناس 3 بار، پھر اس کے بعد 1 بار آیت الکرسی، اور پھر 7 دفعہ یہ وظیفہ کرنا ہے، ربنا حب لنا من ازواجنا وذریاتنا قرۃ اعین وجعلنا للمتقین اماما، کہ ہمارے رب ہمیں تو عطا کر ہماری بیویوں سے، ہماری اولاد سے آنکھوں کی ٹھنڈک، اور ہمیں متقی لوگوں کا امام بنا۔ اس کے بعد 3 بار، 7 بار یا 11 بار درود ابراہیمی پڑھ لیں۔ یہ عمل ہر نماز کے بعد 7 دن کریں یا 21 دن کریں، اللہ کے فضل سے بہت جلد اس کا نتیجہ دیکھیں کہ اگر آپ کے بیٹے پر شادی شدہ ہے، محبت کا جادو ہو گیا، ماں باپ کی بات نہیں سنتا، بہن بھائیوں کی نہیں سنتا، اس کے لیے وظیفہ کریں، یا بیٹی کوئی اس نکاح کے حوالے سے، شادی کے حوالے سے اگر تو وہ جائز مطالبہ کر لیے وہ تو ویسے ہی پورا کرنا چاہیے، پھر تو ماں باپ کو چاہیے کہ زبردستی نہ کرے۔ لیکن اگر اس کا مطالبہ ٹھیک نہیں ہے تو پھر اس کو سمجھانے کے ساتھ ساتھ یہ عمل کریں، اور جس پر یہ وار ہوا اگر وہ خود یہ عمل کرے گا تو وہ اس کے لیے بہت بہتر ہے۔ لیکن عام طور پر ایسے حالات میں وہ کرتا نہیں ہے، وہ مانتا ہی نہیں ہے، وہ تسلیم کرنے کے لیے تیار نہیں ہے کہ مجھ پر ایسا کوئی اثر ہے۔ اور آج اس معاشرے میں یہ محبت کا جادو بہت عام ہو چکا ہے، جس وجہ سے آپ کو ہر دوسرے گھر میں یہ مسائل ملیں گے کہ جب شادی ہوتی ہے تو وہ بچے کا، بیٹے کا طریقہ کار ہی بدل جاتا ہے، بالکل مختلف ہو جاتا ہے، یا بیٹیوں کے بہت زیادہ مسائل ہیں، تو ضرورت ہے ان کو سمجھانا بھی اور یہ بھی آگاہ کرنا کہ آج ہر عمل نے تو یہ ایک اپنا بہت بڑا ایڈ لگایا ہوا ہے کہ جی محبوب آپ کے قدموں پر، تو لوگ جاتے ہیں اور وہ سارا شیطانی عمل کرتے ہیں، اور شیطانی طریقے سے، جادو کے طریقے سے وہ یہ سارا کچھ کرتے ہیں، نوجوانوں کو خراب کرتے ہیں، ہمارے بیٹوں کو، ہماری بیٹیوں کو۔ تو اس سے بچانے والا ایک ہی اللہ کی ذات ہے۔ دنیا کا جتنا مرضی سخت جادو ہو، جتنا مرضی بڑا جادوگر ہو، سارے جادوگر بھی جمع ہو جائیں تو اللہ سے بڑا کوئی نہیں۔ اللہ اکبر، سب سے بڑا اللہ ہے، اور ہوتا وہ یہ جو اللہ چاہتا ہے۔ اللہ کی اجازت اور اذن کے بغیر کچھ نہیں ہو سکتا۔ اللہ رب العالمین ہم سب کی اصلاح فرمائے۔ اللہ تعالی ہمارے گھروں میں اپنی رحمت اور اپنی برکتیں نازل فرمائے۔ جو پریشان حال لوگ ہیں اللہ تعالیٰ ان کی پریشانیاں دور فرمائے، جو بیمار ہیں اللہ تعالیٰ ان کو تندرستی عطا فرمائے، جو مقروض ہیں اللہ تعالیٰ ان کو قرضوں کے بوجھ سے نجات دلائے۔ اللہ ہمارے اس وطن پاکستان کی حفاظت فرمائے، ہم سب سے راضی ہو۔ ہمارے سارے جتنے مسائل ہیں، دینی مسائل، معاشی مسائل، گھریلو مسائل، معاشرتی مسائل، اللہ تعالیٰ سارے
آسان کرے، حل کرے، اور ہم کو دنیا میں بھی کامیاب کرے، آخرت میں بھی کامیاب کرے۔ جزاکم اللہ خیر فی الدنیا والآخرہ۔